अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों, आजाद फैक्ट चेक के एक और नए एपिसोड में हम आपको वेलकम कर रहे हैं। और आज हमारे पास आपके लिए 10 बड़ी जाली खबरें हैं। तो हम सारा दिन इंटरनेट को सर्च करते हैं ताकि आपके लिए वो जाली खबरें ढूंढ कर ला सकें जो कि व्हाट्सएप ग्रुप्स में आपको नजर आएंगी, जो कि आपको सोशल मीडिया पर नजर आएंगी। लेकिन आप हमारी ये वीडियोस देखकर ना सिर्फ हकाइक को जान सकते हैं बल्कि हम आपको ये भी बताएंगे कि इनको बाकायदा आप चेक कैसे कर सकते हैं। तो आज के दौर में जो एक सबसे बड़ा चैलेंज हमें नजर आ रहा है डिजिटल मीडिया पर, उसको कहा जाता है एआई स्लॉप। एआई स्लॉप क्या होता है कि लोग मुख्तलिफ एआई वीडियोस बनाकर अपनी मर्जी की एक फर्जी किस्म की कहानी जो सी हम मार्केट में फ्लोट कर देते हैं, और ये कहानियां बाकायदा एजेंडे के तहत फ्लोट की जाती हैं। और ऐसी ही एक वीडियो मैं अभी आपको दिखाने लगा हूं, ये वाली वीडियो। और ये जो वीडियो है इसके फेसबुक पर 1.9 मिलियन यानी कि 19 लाख व्यूज हैं। तो मैं जरा ये स्टोरी प्ले करते हैं। अब ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये बुनियादी तौर पर वीडियो जो सी है एआई से जनरेट की गई है। और एआई की जो आवाज़ है उसकी आजकल आपको भी समझ लग जाएगी कि जब भी कोई आवाज़ एक ही टोन में चल रही हो और रोबोटिक किस्म की आवाज़ हो तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये वीडियो एआई से बनाई गई है। अब इस वीडियो में जो एक बज़ाहिर तासुर दिया जा रहा है वो ये दिया जा रहा है कि जी आर्मी चीफ जो से हैं वो रिटायर होने वाले हैं, उन्होंने 1 महीने के लिए छुट्टी का ऐलान कर दिया है और वो ये छुट्टी पुर्तगाल में गुजारेंगे और अगले महीने बाद वो रिटायर हो जाएंगे। तो ये जो कहानी है मुकम्मल जाली है, सिरे से इसका कोई वजूद नहीं। और अब हम आपसे सबूतों के साथ बात करते हैं कि ये क्यों जाली है। इसको बंद करें। ये वाली जो पहली इमेज है ये अगर मैं आपको दिखा सकूं तो ये नवंबर 5 2024 की खबर है जिसमें लिखा हुआ है कि सर्विसेज चीफ्स टू स्टे फॉर 5 years, सुप्रीम कोर्ट टू हैव 34 जजेस। तो ये जो पाकिस्तान में बाकायदा जो पाकिस्तान आर्मी का एक्ट था 1952 वाला, उसमें अमेंडमेंट की गई थी और ये अमेंडमेंट 5 नवंबर 2024 को की गई थी। और इस अमेंडमेंट के तहत जो आइन के आर्टिकल 8A, 8B और 8C हैं पाकिस्तान आर्मी एक्ट के, उनमें बाकायदा तब्दीली की गई थी। तो इसी तरह ही ये जो खबरें हैं पूरी दुनिया के अखबारों में छप चुकी हैं, लाजमन आपने भी देखी होगी। जैसे ये दूसरी खबर भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये ट्रिब्यून की खबर है, आर्मी चीफ टेन्योर एक्सटेंडेड टू 5 years, नवंबर 5 2024। इसी तरह ही अगर मैं आपको एक और खबर दिखाऊं, अब इसी तरह ये जो खबर है ये द नेशन की आपको नजर आ रही है और ये भी वही सेम खबर है 9 महीने पहले की। और इसमें भी बाकायदा लिखा है कि सर्विसेज चीफ्स की जो मुद्दत मुलाजमत है वो 5 साल बढ़ाई जाएगी, जिसका मतलब ये है कि पाकिस्तानी आर्मी चीफ या चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और उसके साथ जो एयर चीफ हैं, जो नेवल चीफ हैं, उन सब की मुद्दत मुलाजमत 5 साल बढ़ाई जाएगी। और हमारी पार्लियामेंट ने बाकायदा इसकी तस्दीक की थी। अब जरा मैं आपको वो सेक्शन भी दिखाता हूं। ये आपको नजर आ रहा है बाकायदा गजट ऑफ पाकिस्तान, उनका नोटिफिकेशन है जो कि 4 नवंबर 2024 को इशू हुआ। और अगर इसके हम दूसरे सफ़े पर जाएं, इसका जो दूसरा पेज है ये आपको ये पेज भी अभी नजर आ रहा है। तो इसमें आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है कि इस एक्ट में जो सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत थी जो कि पहले 3 साल होती थी उसको हमने 5 साल कर दिया है। तो ये बाकायदा जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने तस्दीक की है, पाकिस्तान के गजट में छप चुका है, एक मुस्तनिद खबर है। तो इसके ऊपर इस तरह की जो फजूल बुंगियां हैं आपको सोशल मीडिया के ऊपर नजर आएंगी कि जी नवंबर में रिटायरमेंट हो रही है और फिर जी एक्सटेंशन का फैसला होगा और फिर जी 1 महीने की छुट्टी होगी। लेकिन ये सब जो सी हैं लोगों की जहनी इख्तरा है, और जिन लोगों की जहनी इख्तरा है उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। जैसा कि आप जानते हैं कि तहरीक इंसाफ ने हालिया कुछ अरसे में जाली खबरों का एक बाजार गर्म किया। तो आजकल जो एक नया धंधा चल रहा है वो ये चल रहा है कि टिकटॉक और यूट्यूब के ऊपर ऐसी जाली खबरें फ्लोट की जाती हैं और इन खबरों में तहरीक इंसाफ के अपने यूट्यूबर शामिल हैं। मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूं कि जिस तरह एक रोजमर्रा में एक मुल्क में वाकयात होते हैं तो उन वाकयात में से आपको अहम चीजें ढूंढनी पड़ती हैं ताकि आप उनके ऊपर खबर बना सकें। हालिया 1-1.5 महीने में चूंकि पाकिस्तान में कोई ऐसा अनहोना वाकया नहीं हुआ, तो अब क्या हो रहा है कि ये लोग खुद से फर्जी खबरें क्रिएट करते हैं और उन्हीं खबरों के ऊपर बहस करती हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि आज से 2 माह पहले जब पाकिस्तान के सदर आसिफ जरदारी बीमार हुए तो तब इन्होंने बाकायदा एक खबर चलाई कि जी आसिफ जरदारी साहब फोत हो गए हैं और बस यहाँ फोत होने वाले हैं, और मीडिया ये खबर नहीं चला रहा। और जितने भी तहरीक इंसाफ के यूट्यूबर्स थे बाकायदा 2-3 हफ्ते इस पर ढिंडोरा पीटते रहे और उन्होंने करोड़ों डॉलर्स कमाए ये जाली खबर देकर। और सदर आसिफ जरदारी बिल्कुल ठीक है। इसी तरह ही अब ये जो सा है बाकायदा हमने आपको आर्मी एक्ट की एक एक चीज दिखा दी है, तो इससे आपके पास ये चीज वाजे हो जानी चाहिए। लेकिन मजीद तस्दीक के लिए मैंने ये पूरा मुद्दा एआई के सामने रखा। अब ये जो सा है चैट जीपीटी का जो लेटेस्ट वर्जन है उससे मैंने यही सवाल किया और उसने जो हमें जवाब दिया उसकी मैं समरी आपके सामने रख रहा हूं
کہ جو فیلڈ مارشل کا عہدہ ہوتا ہے یہ سیریمونیل ہوتا ہے اور آنرری ہوتا ہے. اس کی قانونی طور پر وہ یہ مطلب ایک آنرری عہدہ تصور کیا جاتا ہے. یہ باقاعدہ کوئی اس طرح سے عہدہ نہیں ہوتا جو کہ ایک آرمی ایکٹ کے اندر پری ڈیفائنڈ ہوتا ہے یا اس کی کوئی محسوس جو سے ایریاز ہوتے ہیں. اس کو سیریمونیل عہدہ کہا جاتا ہے. تو یہ جو چیف آف آرمی سٹاف کا عہدہ ہے جو کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل صاحب کے پاس موجود ہے, اس کو سیکشن 8A 8B اور 8C جو سے ہیں وہ نافذ ہوں گے. اور یہ جو ہیں بائی لا ان میں جو ان کا ٹینیور ہے, مدت ملازمت ہے, وہ 5 سال کی ہے. بے شک ان کو کوئی آنرری رینک مل بھی جائے جیسے فیلڈ مارشل کا ہے, لیکن اس سے فرق نہیں پڑتا. تو یہ جو سا تجزیہ ہے یہ میرا تجزیہ نہیں, نہ ہی کسی صحافی کا تجزیہ ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا تجزیہ ہے. تو اس کے بعد میرے خیال سے اس قسم کی فضول بحث کی کوئی چیز نہیں رہتی. اور آپ لوگ جب بھی سوشل میڈیا پر اے آئی جنریٹڈ کانٹینٹ دیکھیں تو آپ کے ذہن میں جو پہلی چیز آنی چاہیے وہ یہی ہے کہ یہ جھوٹ ہے. اس کے بعد ہم آتے ہیں دوسری اہم خبر کے اوپر. تو یہ ایک سوشل میڈیا یوزر ہیں جنہوں نے خبر ڈالی ہے کہ پاکستانی پارلیمنٹ میں ایک بل آ رہا ہے اور بل کے تحت پاکستان کو 12 صوبوں میں تقسیم کیا جائے گا. اور یہ پاکستان کا نقشہ بھی غلط ڈالا ہے, یہاں پر کشمیر بھی ہونا چاہیے. تو یہ جو خبر ہے ہم نے باقاعدہ آزاد ڈیجیٹل کے ذرائع سے تصدیق کی ہے کہ یہ مکمل جعلی ہے. ابھی تک ایسا کوئی بل جو سا ہے ڈسکشن میں نہیں آیا. نئے صوبوں کے اوپر البتہ سوشل میڈیا کے اوپر گفتگو چل رہی ہے اور ہم انشاءاللہ جلد ہی ایک ایپیسوڈ بنا کر پورے اس معاملے کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کریں گے اور یہ بھی بتائیں گے کہ یہ معاملہ کہاں تک پہنچ رہا ہے. تو اس کے بعد میں آپ کو تیسری خبر کے اوپر لے کر جاتا ہوں. اس کے بعد جی یہ ایک ہمارے پاس اور فیک نیوز پہنچی ہے, اور یہ جو فیک نیوز ہے یہ افغانستان کا ایک نقطہ نام کا چینل ہے جس کو افغان طالبان کے لوگ چلاتے ہیں. تو اس میں انہوں نے آج یہ ایک جعلی خبر شیئر کرنے کی کوشش کی کہ جی میران شاہ میں پاکستانی فوج نے ڈرون سٹرائک کیا اور ڈرون سٹرائک کے نتیجے میں یہ جو 2 معصوم بچے ہیں یہ شہید ہوئے. اس پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ جو ڈرونز ہیں ان کو تحریک طالبان کے لوگ باقاعدہ استعمال کرتے ہیں. اس ویڈیو میں بھی آپ کو نظر آ رہا ہے کواد کاپٹر یہ ڈرونز ہوتے ہیں. ان کے ساتھ جو ایکسپلوزیو ڈیوائسز ہوتے ہیں IEDs ان کو یہ تحریک طالبان کے لوگ باقاعدہ باندھتے ہیں. اور یہ لوگ چونکہ نا تجربہ کار ہیں اس لیے اکثر ان کا شکار سویلین آبادیاں ہوتی ہیں. پاکستانی آرمی کے جو اپنے ڈرونز ہیں وہ انتہائی پریسائز اور ٹو دا پوائنٹ ٹارگیٹنگ کرتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ بھارت جیسا ملک بھی پاکستان کے مقابلے میں چیختا ہے. تو یہاں پر آپ کو یہ لوگ نظر آ رہے ہیں جن کا تعلق تحریک طالبان سے ہے اور وہ لوگ یہ ڈرونز چلاتے ہیں. اب یہ جو ڈرونز ہیں ان کے پاس کیسے آ رہے ہیں اس سے آپ کو واضح ہو جاتا ہے کہ یہ جو بھارتی سپانسرڈ وارج ہیں ان کو یہ سارا ساز و سامان بھارت کے ذریعے پہنچایا جاتا ہے اور پھر اس ساز و سامان کو پاکستان کی فوج اور پاکستان کی سویلین آبادیوں کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے. تو اب کیا ہوتا ہے کہ پاکستانی جو ہمارے صحافی ہیں وہ بھی بہت سے باریک واردات ڈالتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی فلانی جگہ پر ڈرون حملہ ہو گیا اور ڈرون حملے میں 2 بچے شہید ہو گئے, لیکن اس کو ایمٹی چھوڑ دیتے ہیں کہ کس کا ڈرون حملہ تھا, کس کا ڈرون اڑا تھا. تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو کواد کاپٹر ڈرونز ہیں یہ لوگ چلاتے ہیں. پاکستانی فوج کے جو ڈرونز ہیں وہ باقاعدہ ترکی کے ڈرونز ہوتے ہیں. آپ نے اکثر ان کو دیکھا بھی ہوگا ویڈیوز میں, وہ بیرکتار کمپنی ہے ان کے ساتھ ان کے ڈرونز چلتے ہیں, اور یہ جو ڈرونز ہیں انتہائی پریسائز ہوتے ہیں اور اس طرح کواد کاپٹر کی شکل میں نہیں پائے جاتے. تو یہ جو خبر ہے مکمل جعلی ہے اور یہ جو افغان طالبان کے اکاؤنٹس ہیں وہ باقاعدہ یہ جعلی پروپیگنڈا کرتے پائے گئے ہیں. اس کے بعد جو آج کی چوتھی بڑی خبر ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ہے. تحریک انصاف کے جو سوشل میڈیا کے اب مجھے نہیں پتا آج کل سربراہ ہیں یا نہیں, لیکن ماضی میں چلاتے نہیں ہیں. اظہر مشوانی صاحب آپ لنڈن میں ہوتے ہیں, تو انہوں نے شیر افضل مروت نے ایک دعویٰ کیا تھا, اس کا جواب دیا ہے. شیر افضل مروت نے جو دعویٰ کیا تھا وہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں اور پلیٹ فارمز ہیں ان سب سے پیسے جنریٹ ہوتے ہیں, جس طرح یوٹیوب آپ کو ایڈز کے اوپر پیسے دیتا ہے. تو یہ جو ڈالرز ہیں یہ تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم لے رہی ہے, اور یہ جو پیسے ہیں ان کا کوئی حساب نہیں, کیونکہ یہ کروڑوں روپے کی تعداد میں ہے کہ کس بندے کے بینک اکاؤنٹ میں جا رہے ہیں اور کیا پارٹی کے اکاؤنٹس میں سبمٹ ہوتے ہیں یا نہیں, ہمیں ان تفصیلات کا علم نہیں ہے. تو اس پر تحریک انصاف کے اظہر مشوانی صاحب نے سامنے آ کر بات کرنے کی کوشش کی, اور انہوں نے شیر افضل مروت کو جواب دیا کہ عمران خان یا تحریک انصاف کا کوئی سوشل میڈیا اکاؤنٹ مانیٹائز نہیں ہے اور کسی اکاؤنٹ سے 1 روپیہ بھی نہیں کمایا جاتا. لیکن دوستوں مسئلہ کیا ہے کہ آج کل کے دور میں جتنی بھی تھرڈ پارٹی ویب سائٹس ہیں وہ باقاعدہ آپ کو تمام تر ایسٹیمیٹس اور دیتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ کون سا اکاؤنٹ مانیٹائزڈ ہے اور کون سا اکاؤنٹ مانیٹائز نہیں. جیسے ہی اظہر مشوانی صاحب کا یہ بیان سامنے آیا ہے تو یہ یوٹیوب کی ایک تھرڈ پارٹی ویب سائٹ ہے جس کو YT لارج کہا جاتا ہے. تو یہ ویب سائٹ باقاعدہ بتاتی ہے کہ کون سے چینلز مانیٹائزڈ ہیں اور کون سے نہیں, اور ہم نے جب چیک کیا تو پاکستان تحریک انصاف کا جو اپنا آفیشیل یوٹیوب چینل تھا وہ مانیٹائز تھا, اور اس پر جو ایڈز ہیں وہ ابھی بھی ایکٹیو ہیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ تحریک انصاف میں ابھی تک عام عوام کو بیوقوف بنایا جا رہے, اور جو بات شیر افضل مروت صاحب نے کی تھی وہ بات بالکل سچ تھی.
اس کے ساتھ ہی آج کے شو کا اختتام کرتے ہیں. آپ کی کوئی رائے ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں, اور انشاءاللہ کل ہم اسی طرح کے مزید فیکٹ چیکس کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے.